जब पड़ी जरूरत तब तब हमने सर पर कफन लपेटे हैं माँ हम भी तेरे बेटे हैं भाई जिंदाबाद हम भी तेरे बेटे हैं। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रताप बरी की बेहतरीन नज़म। उससे पहले बेहतरीन बात सुनते हैं। शख्सियत में आजिज़ी ना हो तो मामलात में इजाफा इल्म को नहीं बल्कि तकब्बुर को जन्म देता है। चले पहले सुनते हैं इमरान साहब की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। सदियों से यहीं पर रहता है, जाने कितने दुख सहता है। भीगी पलकों से एक बेटा भारत माँ से ये कहता है। सदियों से यहीं पर रहता है, जाने कितने दुख सहता है। भीगी पलकों से एक बेटा भारत माँ से ये कहता है। पुरखे हम सब के गोद में तेरी खाक ओढ़ कर लेटे हैं माँ हम भी तेरे बेटे हैं। माँ हम भी तेरे बेटे हैं, माँ हम भी तेरे बेटे हैं, माँ हम भी तेरे बेटे हैं। कि माँ तेरा आंचल छोड़ के हम 47 में भी नहीं गए। क्या कहने, वाह वाह। सबूत क्या हो सकता है। ऐसे दौर में हम जी रहे हैं कि जब अंग्रेजों के वादा माफ गवाह या जिनकी गवाहियों से इस देश के क्रांतिकारियों को फांसी हुई, इसका ऑन रिटन सबूत है। जब उन्हें भारत रत्न से नवाजा जाए तो लगता है कि हम बहुत बुरे दौर से गुजर रहे हैं। हमें बोलना पड़ेगा। मैं पढ़ने की हिम्मत करता हूं कि माँ तेरा आंचल छोड़ के हम 47 में भी नहीं गए। जिन्ना की और सावरकर वाली साजिश में भी नहीं गए। जिन्ना की और सावरकर वाली साजिश में भी नहीं गए। लेकिन तुझको सहमे सहमे हालात नहीं दिखते हैं माँ। लेकिन जब हम ट्रेनों के फर्स्ट क्लास में सफर करते हैं तो हमारे मोबाइल पे फोन आता है और हम जवाब में वालेकुम अस्सलाम कहते हैं, तो हमारे आसपास की सवारियों के चेहरों के एक्सप्रेशंस बताते हैं कि मुल्क के हालात बहुत बदले हैं, बहुत बदले हैं। हमें समझना क्या कहने हैं भाई, क्या हकीकत है, हम क्या सच्चाई है। हम एयरपोर्ट में सिक्योरिटी चेक में खड़े होते हैं। मैं हर दिन इससे गुजरता हूँ। एयरपोर्ट के सिक्योरिटी चेक में खड़े होते हैं। बोर्डिंग पास पर हमारा नाम पढ़ने के बाद सिक्योरिटी इंचार्ज की उंगलियों का दबाव बताता है कि मुल्क के हालात। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। समझना पड़ेगा इस बात को। तब मैं ये नज्म कहता हूँ, कोई बात नहीं, सिर्फ दर्द है, सिर्फ दर्द है मेरी नज्म। कि माँ तेरा आंचल छोड़ के हम 47 में भी नहीं गए। जिन्ना की और सावरकर वाली साजिश में भी नहीं गए। लेकिन तुझको सहमे सहमे हालात नहीं दिखते हैं माँ। लेकिन तुझको सहमे सहमे हालात नहीं दिखते हैं माँ। जलते कश्मीर बंबई और गुजरात नहीं दिखते हैं माँ। जलते कश्मीर बंबई और गुजरात नहीं दिखते हैं माँ। माँ जब जुबान खोले तो हम गद्दार लिख दिए जाते। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। माँ जब जुबान खोले तो हम गद्दार लिख दिए जाते हैं। हर एक हादसे के हम जिम्मेदार लिख दिए जाते हैं। जब पड़ी जरूरत तब तब हमने, जब पड़ी जरूरत तब तब हमने सर पर कफन लपेटे हैं माँ हम भी तेरे बेटे हैं। क्या कहने भाई, जिंदाबाद। हम भी तेरे वाह वाह बेटे हैं। वाह वाह वाह। माँ हम भी तेरे वाह वाह। बेटे हैं। जिंदाबाद जिंदाबाद। माँ हम भी तेरे बेटे हैं।
دوستو عمران بھائی کی نظم سننے کے بعد آپ اپنی رائے میں کیا کرنا چاہتے ہیں وہ نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ یہ دوستو منتخب حدیث کتاب سے کچھ حدیثیں سنتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ جس نے میرے طریقے کو میری امت کے بگاڑ کے وقت مضبوطی سے تھامے رکھا اسے شہید کا ثواب ملے گا۔ حضرت مالک بن انس رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے یہ روایت پہنچی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے تمہارے پاس دو چیزیں چھوڑی ہیں، جب تک تم ان کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے ہرگز گمراہ نہیں ہوگے، وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت۔ حضرت ارباز بن ساریہ رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک دن صبح کی نماز کے بعد ایسے مؤثر انداز میں نصیحت فرمائی کہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور دلوں میں خوف پیدا ہو گیا۔ ایک شخص نے عرض کیا یہ تو رخصت ہونے والے کی نصیحت معلوم ہوتی ہے، پھر آپ ہمیں کس چیز کی وصیت فرماتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں تمہیں اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنے کی اور امیر کی بات سننے اور ماننے کی وصیت کرتا ہوں، اگرچہ وہ میرا حبشی غلام ہو۔ تم میں جو میرے بعد زندہ رہے گا وہ بہت اختلافات دیکھے گا اور تم میں نئی نئی باتیں پیدا کرنے سے بچو، کیونکہ ہر نئی بات گمراہی ہے، لہٰذا تم ایسا زمانہ پاؤ تو میری اور ہدایت یافتہ خلفائے راشدین کی سنت کو مضبوطی سے تھامے رکھنا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی دیکھی تو آپ نے اسے اتار کر پھینک دیا اور فرمایا کتنی تعجب کی بات ہے کہ تم میں سے کوئی شخص آگ کے انگارے کو اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتا ہے، یعنی جو شخص اپنے ہاتھوں میں سونے کی کوئی چیز پہنے گا اس کا ہاتھ دوزخ میں چلا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لے جانے کے بعد اس شخص سے کہا گیا اپنی انگوٹھی لے لو اور اس کو بیچ کر ہدیہ کر کے اس سے فائدہ اٹھا لو۔ اس نے جواب دیا اللہ کی قسم نہیں، جس چیز کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھینک دیا ہو میں اس کو کبھی نہیں اٹھاؤں گا۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہما بیان فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہلیہ محترمہ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہما کے پاس اس وقت گئی جب ان کے والد حضرت ابو سفیان بن حرب رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا تھا۔ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہما نے خوشبو منگوائی جس میں خلوق یا کسی اور چیز کی ملاوٹ کی وجہ سے زردی تھی، اس میں سے کچھ خوشبو لونڈی کو لگائی پھر اسے اپنے رخساروں پر مل لیا۔ اس کے بعد فرمایا اللہ کی قسم مجھے خوشبو کے استعمال کرنے کی کوئی ضرورت نہ تھی، بات صرف یہ ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جو عورت اللہ تعالیٰ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہو اس کے لیے جائز نہیں کہ وہ 3 دن سے زیادہ کسی کا سوگ منائے سوائے شوہر کے کہ اس کا سوگ 4 مہینے 10 دن ہے۔ فائدہ خلوق ایک قسم کی مرکب خوشبو کا نام ہے جس کے اجزاء میں اکثر حصہ زعفران کا ہوتا ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا قیامت کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے لیے تم نے کیا تیار رکھا ہے؟ اس نے عرض کیا میں نے قیامت کے لیے نہ تو زیادہ نفلی نمازیں نہ زیادہ نفلی روزے تیار کیے ہیں اور نہ زیادہ صدقہ، ہاں ایک بات ہے کہ اللہ تعالیٰ اور ان کے رسول سے محبت رکھتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تو پھر قیامت میں تم انہی کے ساتھ ہوں گے جن سے تم نے دنیا میں محبت رکھی۔ دوستو ایسی ویڈیو کے لیے ہمارے اس پیارا سا چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ملتے ہیں اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے ثاقب میڈیا اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔